Bismillah, Ar-Rahman, Ar-Rahim. 12th of August, 2022. After that beautiful beach recording, I'm here for 16th Surah An-Nahl with 128th ayat, and it is Makki. An-Nahl is bee that brings us the honey. Going to record, mashallah, some Urdu poetical rendition of this surah while my guests are having the free lunch. Mashallah. Paida hua hai jisse wo nutfa hai ik najis. Surah An-Nahl, 128th ayat, Makki. پیدا ہوا ہے جس سے وہ نطفہ ہے ایک نجس انسان جھگڑ رہا ہے کہ پھر بھی نہیں ہے حس. آیت 4. چوپائے ہیں نفع و خوراک اور لباس. آیت 5. گھوڑے تمہارے واسطے خچر سواری پاس. آیت 8. بارش سے آب تاکہ پیو اور شجر پیے. بارش سے آب تاکہ پیو اور شجر پیے اور جانور کو جس سے کہ چارہ اسے ملے. آیت 10. زیتون اور کھجور اور انگور آپ سے قدرت کی ہیں نشانیاں اس کی کتاب سے. آیا 11. لیل النہار شمس و قمر مسخر قمر کیے یہ صاحبان عقل کو آیات سے دیے. آیت 12. سمندر سے تازہ گوشت مسخر یہ کشتیاں. آیت 14. سمجھا نہیں تو دیکھ کے ایسی نشانیاں. تم نعمتیں گنو بھی تو یہ گن نہ پاؤ گے. تم نعمتیں گنو بھی تو یہ گن نہ پاؤ گے. آیت 18. واقف ہے تم سے خوب کہاں تک چھپاؤ گے. آیت 19. پہلے بھی لوگ کرتے تھے مکاریاں تو وہ نیچے پڑے تھے چھت کے گرائیں سروں پہ جو. آیت 26. جس چیز کا بھی کر لیں ارادہ جو کہہ کے کن. جس چیز کا بھی کر لیں ارادہ جو کہہ کے کن ہو جاتی ہے وہیں وہ. بڑے غور سے یہ سن. آیت 40. قبل تم سے مرد بھیجے بنا کر جو مرسلین انجان ہو تو پوچھ جو جانے ہیں مومنین. آیا 43. مطمئن کفار ہیں کہ کیا اچانک وہ دھسیں چلتے پھرتے یا گرفتاری ہم ان کی جا کریں. آیات 44 through 46. ڈر فقط ایک رب سے اور اس کا ہی مومن حکم مان. ڈر فقط ایک رب سے اور اس کا ہی مومن حکم مان. دائمی اس کی اطاعت غیر حق کو کچھ نہ جان. آیت 50 and 51. خلقت دختر بشارت پر ہر ایک چہرہ سیاہ. منہ چھپاتا ہے کہ رکھ زندہ یا مٹی میں ملا. آیت 58.
ظالموں کو گر یہیں دیتا سزا تو بچ نہ پاتا پھر کوئی، پر معین وقت تک دیتا ہے بس مہلت وہی. آیا 61. اختلافی رائے پر حل کے لیے نازل کتاب، یہ ہدایت اور رحمت کے لیے بحر ثواب. 64. جانور کا وہ بطن جس میں غلاظت اور لہو، پیش ان کے درمیان سے دودھ خالص کا سبو. 66. ہم نکالیں شیر، خرما اور جو انگور سے، تم کرو تیار اس سے رزق خرد و نوش کے. 67. شہد کی مکھی کو مالک نے اشارہ کر دیا، گھر شجر پر کوہ پر جا کر بلندی پر بنا. 68. مختلف پھل سے غذا لے، نرم رو راہ خدا، پیٹ سے مشروب اور وناس کی خاطر شفا. 69. تم میں سے ازواج اور ازواج سے اولاد ہے. 72. رزق پاکیزہ دیا، یہ اس کا ہی ارشاد ہے. آیت 72. غیب کا عالم ہے اللہ، اور قیامت ایک پلک، حکم دے دے تو سمجھ لو کہ برابر ایک جھپک. 77. شکم مادر سے ہوئے، خارج تو لا تعلیم تھے، پھر سماعت اور بصارت دل ملے تکریم کے. آیت 78. کیوں پرند دکھتے نہیں جو کہ مسخر فی سما، وہ بھلا رکتے سنبھلتے بے خدا کے ہیں کہاں. 79. گھر بنائے ہیں سکون کے واسطے تیرے بشر، گھر بنائے ہیں سکون کے واسطے تیرے بشر، اور وہاں سامان کارآمد جو دوران سفر. آیت 80. عدل کا ہے حکم اور احسان، ذی قربا کا حق اور فحاشی اور بدی کے ہے منافق یہ سبق. آیت 90. جو دیا ہے رزق وہ کھاؤ حلال، جو دیا ہے رزق وہ کھاؤ حلال، پاک و پاکیزہ کرو پھر شکر رب بے ذوالجلال. آیت 114. لذت دنیا متایا لیکن بنائی ہے قلیل، لذت دنیا متا لیکن بنائی ہے قلیل، پھر عذاب درد جو ہے بعد میں بے حد طویل. آیت 117. اس قدر سختی کرو جتنی کہ سختی وہ کریں، اور کرو گر صبر تو بہتر ہے اس رہ پر چلیں. آیت 126. اینڈ انشاءاللہ 17 سورہ اسراء 111 مکی ول بی نیکسٹ انشاءاللہ.